अस्सलाम वालेकुम, दिस इज कामरान सुल्तान और आप सुन रहे हैं गेट लाइफ कोचिंग विद कामरान सुल्तान। और आज हमारा सेशन नंबर 13 है और हमारा आज का टॉपिक है योर वैल्यू। नाउ आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट योर वैल्यूज, आई एम टॉकिंग अबाउट योर वैल्यू, योर वर्थ। मैंने अपने पिछले एक सेशन में आपसे बात की थी सेल्फ एक्सेप्टेंस के हवाले से, और सेल्फ एक्सेप्टेंस ना होने की क्या नुकसानात होते हैं और किस तरह से आपकी पर्सनल लाइफ, आपकी प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर वो चीज़ असरअंदाज होती है। मगर ये सेल्फ एक्सेप्टेंस क्यों नहीं होती, इसकी क्या वजूहात, हम हमारी क्या थॉट्स होती हैं उसके पीछे जो एक मेजर चीज़ होती है वो ये कि हम अपने आप को वो वैल्यू नहीं दे रहे होते जो हमें देने की ज़रूरत है। और उस इसके पीछे जो चीज़ होती है, इसके पीछे जो कॉज होता है वो क्या होता है कि हमने अपने माजी की गलतियों को, अपनी कोताहियों को, अपनी अपने आप को डी वैल्यू करने का एक जरिया बना लिया होता है कि मैंने फलाने काम को सही तौर पे सर अंजाम नहीं दिया, मैंने फलानी चीज़ जो है एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नहीं करी, मैं अपने स्कूल में अच्छा नहीं कर सका, मैं पैसा नहीं कमा सका, मैं तरक्की नहीं कर सका, और ऑल ऑफ दोस काइंड ऑफ थिंग्स। सो कोई ना कोई रीजन अपने अपने माजी से उठाया होता है, और उस माजी के रीजन को उठा के, या इवन हम अपनी मौजूदा कैफियत के अंदर अगर कोई चीज़ है जिसे हम एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं होते, वो भी हमारी इट्स इंटरलिंक्ड। सो हम जिस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते उसकी एक वजह होती है बिकॉज हम उस चीज़ को, इन अदर वर्ड्स अल्लाह ताला की उस नेमत को हम रिकग्नाइज नहीं कर रहे होते, उसको हम वैल्यू नहीं दे रहे होते। सो मिसाल के तौर पर मेरी आंखें छोटी हैं, रादर देन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नजर आता है, मेरी नाक बहुत बड़ी है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सूंघने में कोई तकलीफ नहीं है, मैं आराम से सूंघ सकता हूँ या सूंघ सकती हूँ। सो रादर देन रिकग्नाइजिंग the worth of this nema that Allah has given us, हम उसको डिवैल्यू करते हुए अपनी जात को completely डिवैल्यू करना शुरू कर देते हैं, which is a dangerous thing to do because जिस अंदाज से इंसान का जहन काम करता है उसमें से एक फैक्टर ये है कि हम जिस चीज़ पर फोकस करते हैं वो चीज़ हमारी ज़िंदगी में, हमारे एक्सपीरियंस में हमें ज़्यादा आती महसूस होती है ना। हम अगर फोकस करते हैं अपनी ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स पे, अपनी कोताहियों पे, अपनी गलतियों पे, अपनी कमियों पे, अपनी खामियों पे, तो हमें अपनी ज़िंदगी में वही चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा नज़र आती हैं। ये बात बिल्कुल कि ग्लास आधा खाली और आधा भरा हुआ वाला है कि अगर हम खाली हिस्से को देखना शुरू करते हैं तो ये मुझे आज खाली ग्लास पानी मिला है, मुझे तो कल भी खाली मिला था, खाली नहीं बल्कि ठंडा भी नहीं था, ठंडा कहाँ से होगा, बिजली तो होती नहीं है यहाँ पे, तो फ्रिज ही नहीं चलता है, तो बर्फ जमती है, जब पानी ही गर्म होता है, रमजान के अंदर गर्मी इतनी है उसके ऊपर बिजली भी नहीं है, यहाँ तो जब देखो तो बिजली का प्रॉब्लम होता है, तो कभी गैस नहीं होती है, कभी बिजली नहीं होती है, इसी वजह से इतनी फ्रस्ट्रेशन है लोगों के अंदर, मुसलसल झगड़े हो रहे हैं, हर तरफ तबाही है, ऊपर से महंगाई इतनी है, ये मुल्क रहने के काबिल नहीं है, मैं तो जी जिंदगी ही बेकार है। नाउ मसला कहाँ से शुरू हुआ था, आधा गिलास खाली पानी से, और मसला कहाँ पे खत्म हुआ कि जिंदगी बेकार है। नाउ दैट्स बिकॉज ब्रेन जो है चीजों के कनेक्शंस करता चला जाता है, और इंसान अपनी सोच में एक पॉइंट से शुरू होता है और अल्लाह की नेमतों का इनकार करते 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 वो उस हद तक चला जाता है जहाँ पे मायूसी की हदों को पहुंच जाता है, और फिर वो डिप्रेशन और कई मुख्तलिफ बीमारियों के अंदर मुब्तला हो जाता है। ऑन दी अदर हैंड अगर आप ग्लास के हाफ फुल साइड को देखना शुरू करें, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास आधा ग्लास पानी है, अल्लाह का शुक्र है, लाइक मैं प्यासा नहीं हूँ, मुझे पानी की जरूरत है तो मेरे पास पानी है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ऊपर सर के ऊपर छत भी है। ओके ठीक है, घर मेरा बहुत बड़ा नहीं है, बट अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फुटपाथों पे नहीं सोना पड़ा, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं जब सुबह उठा तो मेरे सारे घर वाले मेरे साथ उठे, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हाथ पैर चलते हैं, मुझे नजर आता है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सेहत बरकरार है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर वाले ठीक हैं। And then you start counting those names, and then you find there is so much you have. Now, it's a set, आप अपनी थॉट्स को, अपने उस थिंकिंग को किस डायरेक्शन में ले जाना चाहते हैं, एंड यू कैन एक्चुअली कॉन्शियसली डू इट। नाउ जब हम अपनी जिंदगी को, अपनी गलतियों को गिनते हुए और अपने आप को डी वैल्यू करना शुरू करते हैं,
سو اس کا ایک نتیجہ یہ ہوتا ہے ہمارے ذہن میں سوچ کہ میں نے فلانے وقت فلانی غلطی کی تھی اور میں نے فلانا گناہ کیا تھا اور مجھ سے یہ کوتاہی بھی ہوئی تھی اور مجھ سے وہ گناہ بھی ہوا تھا. اور اس میں کرتے کرتے جس پیٹرن پہ ہم جاتے ہیں جو جو الٹیمیٹلی کہ میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں کہ مجھے معافی بھی ملے. اٹس لائک اللہ تعالیٰ تو مجھے کبھی معاف ہی نہیں کرے گا. اینڈ دیٹ الٹیمیٹ از a really dangerous level. Now, ایک امپورٹنٹ چیز ہے میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے ان کے اندر آپ دیکھیے کہ وہ لوگ کفر سے ایمان کے اندر داخل ہوئے تھے. اور جب کفر سے ایمان میں داخل ہوئے اور جس وقت انہوں نے کلمہ پڑھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کو بشارتیں دی کہ ان کے ماضی کی جو بھی کچھ غلطیاں کوتاہیاں بحیثیت انسان ان سے ہوئی تھیں حالت کفر میں جو بھی کچھ ان سے ہوا تھا وہ سب کچھ معاف کر دیا گیا. ایک توبہ نے اس سب کچھ کو معاف کر دیا. Now you will not find کہ صحابہ جو تھے وہ اپنے کفر کی چیزوں کو یاد کر کے اپنے آپ کو ڈی ویلیو یا ایون دوسروں کو ڈی ویلیو کرتے تھے. جب آپ نے کسی چیز سے توبہ کر لی اٹس اوور. سو جو بھی کچھ آپ کے ماضی میں ہوا اٹس اوور. اٹ ڈزنٹ ڈیفائن یو. It doesn't define who you are. It doesn't define what your value, your personal value is. It only is an experience that you had in the past. اور ایک انسان کے طور پہ آپ سے ہوا. کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا. ہر انسان سے کوئی نہ کوئی کوتاہیاں ہوتی ہیں, غلطیاں ہوتی ہیں. And that's because we are all human. So اگر آپ سے کوئی ماضی میں غلطی ہوئی اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہت ہی بڑا آپ سے گناہ ہو گیا, بجائے اس کو دوسروں سے شیئر کرنے کے, دوسروں کو گناہ بتانے کے, آج کل تو بڑا اچھا موقع ہے, رمضان بھی ہے. سو آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ کیجیے اور جسٹ بلیو اینڈ انڈرسٹینڈ کہ جس وقت آپ نے اللہ تعالیٰ سے جینوئنلی توبہ کری یو ول بی forgiven. Now, and understand this. جیسے ایک نوٹ ہوتا ہے نا, اگر فرض کیجیے آپ کے پاس 1000 روپے کا نوٹ ہے, وہ نوٹ نیا ہو, پرانا ہو, پھٹا ہوا ہو, ٹیپ لگا ہوا ہو, اس کو کسی نے بالکل توڑا مروڑا ہو, اس کی جو ورتھ ہے وہ 1000 روپے ہی رہتی ہے. اس کے نئے پرانے خراب کنڈیشن میں ہونے سے اس کی جو ورتھ ہے, اس کی جو ویلیو ہے وہ ختم نہیں ہوتی. بالکل اسی طرح آپ کو زندگی میں جو بھی کچھ ہوا ہے, آپ کی جو پرسنل ویلیو بحیثیت انسان ہے, پرسنل ویلیو بحیثیت اللہ کا بندہ ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے. Keep that in mind and just remind yourself of this often. And اپنے آپ کو اس چیز کو, جب آپ کو اپنے ماضی کی کوئی چیز یاد ہے, اس چیز کو سوچئے کہ اس ایکسپیرینس سے آپ نے کیا سیکھا. بیکاز زندگی کا ہر ایکسپیرینس آپ کو کچھ نہ کچھ سکھاتا ہے. کیا پازیٹیو لیسنز آپ کو حاصل ہوئے آپ کے ماضی سے, ان لیسنز کو آپ کس طرح اپنی حال کو یا کسی دوسروں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. میں نے زندگی میں بے شمار غلطیاں کی ہیں, میں نے زندگی میں بے شمار کوتاہیاں کی ہیں, اور میں کانسٹنٹلی کرتا ہوں بیکاز میں انسان ہوں. سو مگر ہر غلطی سے, ہر کوتاہی سے, ہر خامی سے ایک تو ہماری اپنی ذات کا, ہماری زندگی کا کوئی پہلو ہمارے سامنے آتا ہے, ہمیں پتہ چلتا ہے ہمیں اپنے اندر کہاں پہ بہتری لانے کی ضرورت ہے. دوسرا, ہمیں اس سے جو لیسنز حاصل ہوتے ہیں, ہم ان لیسنز کو اپنی یا دوسروں کی زندگیاں بہتر بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. سو سوچئے آپ کے ماضی میں جو بھی کچھ ہوا, جس چیز کو آپ اپنی اپنی ذاتی ویلیو, اپنے آپ کو ڈی ویلیو کر رہے تھے, ان لیسن سے آپ نے کیا حاصل کیا. اگر آپ کسی قسم کی کوئی خرابی میں تھے, اگر آپ کسی قسم کی کوئی آپ سے کوتاہیاں غلطیاں ہوئی ہیں, ان کو چھوڑ کے یا ان کو کر کے آپ نے کیا سیکھا, ان کے کیا نقصانات آپ کو پتہ چلے. آپ کو آج کیا پتہ ہے کہ کس طرح سے ان چیزوں کو ایوائڈ کیا جا سکتا تھا, تاکہ وہ بچے, وہ لوگ جو اس خرابی کے اندر پڑ رہے ہوں, آپ ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں. کون سی ایسی چیز ہے کہ اگر اس وقت آپ کو سمجھائی جاتی, اس وقت اگر آپ کو پتہ چل جاتی تو آپ ان غلطیوں کو نہ کرتے. کون سی ایسی چیز ہے جو آج آپ کو معلوم ہے کہ اگر اس وقت آپ کو معلوم ہوتی تو آپ نے اپنی ان غلطیوں کو سدھار لیا ہوتا.
ان چیزوں کو سوچیے گا. اینڈ ریمبر، آپ اپنے آپ کو ویلیو دیں گے تو دوسرے آپ کو ویلیو دیں گے. آپ اپنے آپ کو ایکسیپٹ کریں گے تو دوسرے آپ کو ایکسیپٹ کریں گے. آپ اپنے آپ سے محبت کریں گے تو دوسرے آپ سے محبت کریں گے. سو آئی تھنک آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے لیسن میں آپ سے ملاقات ہوگی. اگر آپ میرے لیسنس کو سبسکرائب کرنا چاہیں تو مجھے اپنا نمبر واٹس ایپ پہ، اپنا نام واٹس ایپ پہ سینڈ کر دیجیے. میرا نمبر 923002198031 ہے. اور اگر آپ میرے ساتھ انڈیویجولی 1-to-1 کوچنگ لینا چاہیں سو یو کین سیٹ اے ٹائم فار یور سیلف. میری ویب سائٹ پہ جائیے kamransultan.com اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو 1 گھنٹے کی فری 1-to-1 پرسنلائز کوچنگ دوں گا. اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. سو آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.